सहरी के वक्त जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की घड़ी आई तो वहाँ मौजूद तमाम बुत उल्टे मुंह गिर पड़े और मैं हैरान हो गया, ये क्या मामला है। तो काबे की दीवार से आवाज़ आई कि आज मुस्तफ़ा की विलादत हो गई है, जिसके हाथों कुफर मिट जाएगा और वो मुझे इन नापाक बुतों से निजात दिलाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, वेब सीरीज़ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती की आज सेकंड एपिसोड है। आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी और अबरू मुबारक के हुस्न व जमाल के बारे में सुनेंगे। एपिसोड में जो भी कुरानी आयात या रिवायात बयान की जा रही हैं वो उसके रेफरेंसेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। नाजरीन, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक कुशादा, फैली हुई, ब्रॉड, रोशन और चमकदार यानी ब्राइट और शाइनिंग थी, जिस पर कभी भी किसी भी शख्स ने दुनियावी फिक्रें, गमों, परेशानी और बेजारी के आसार नहीं देखे। कॉमनली जैसे हमारे साथ होता है ना कि हम परेशान होते हैं तो हमारी पेशानी पर बल आ जाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर कभी भी किसी ने ऐसे साइंस नहीं देखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक से हर वक्त सुकून, इत्मीनान और सुरूर यानी पीस की कैफियत झलकती थी, जिसको देखने से देखने वाले के दिल में खुशी, राहत और सेटिस्फेक्शन का एहसास पैदा होता था। सहाबाए कराम अलैहिमुर रिदवान ने बाकायदा आपकी पेशानी मुबारक के हुस्न यानी ब्यूटी को अपनी रिवायात का टॉपिक बनाया है। साहबी रसूल हज़रत हिंद बिन अबी हाला रदी अल्लाह ताला अन्हु आपकी मुबारक पेशानी के बारे में फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक कुशादा यानी ब्रॉड थी। हज़रत साद बिन अबी वक्कास फरमाते हैं कि आपकी मुक़द्दस पेशानी साफ़ व शफ़ाफ थी। किताबों में ये रिवायात भी जिक्र हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी रोशन थी। जब इससे मुबारक जुल्फ़े उठती तो यूँ महसूस होता कि सुबह तुलू हो गई है, यानी इट फेल्ट लाइक द सन हैज़ रिजन। ये जब रात के वक्त आप अपने गुलामों की तरफ तशरीफ़ ले जाते तो आपकी पेशानी यूं दिखाई देती जैसे रोशन चराग से नूर की शुआएं रेज निकल रही हों। ये कैफियत देखकर लोग पुकार उठते कि वो रसूल खुदा तशरीफ़ ला रहे हैं। अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि वो आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुशादा पेशानी वाले होंगे। हज़रत हसन बिन साबित ने आपकी चमकदार पेशानी के बारे में फरमाया। अरबी शेर है जिसका तर्जमा है कि जब अंधेरी रात में आपकी पेशानी जाहिर होती तो रोशन चराग की तरह चमकती दिखाई देती। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं एक रोज़ चरखा काट रही थी। नाज़रीन, चरखा पुराने दौर में एक टाइप की मशीन होती थी जिससे सूत या ऊन को धागे में कन्वर्ट किया जाता था। आप फरमाती हैं कि एक रोज़ चरखा काट रही थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने अपने नालन पाक को पहवंद लगा रहे थे। मैंने आपकी पेशानी मुबारक पर पसीने के कतरे देखे जिनसे नूर की शुआएं रेज निकल रही थी। मैं इस खूबसूरत मंजर को देखने में अपना काम भूल गई। आका ने फरमाया, क्या मामला है? मैंने अर्ज़ की, आपकी मुबारक पेशानी पर पसीने के कतरे यूं लग रहे हैं जैसे नूर के सितारे हों। फिर आपने अरबी के एक पोएट का नाम लिया और कहा कि अगर इस मंजर को अबू कबीर देख लेता तो यूं पुकार उठता कि ये मेरा शेर आप ही की पर्सनालिटी पर फिट आता है। अरबी शेर है ये भी। इसका तर्जमा है कि जब मेरी निगाह उनके रोशन चेहरे पर पड़ी तो उनके गालों की चमक ऐसी थी जैसे बादल के टुकड़े में बिजली चमक रही हो। बहुत बड़े आशिक रसूल इमाम अहमद रज़ा खान फरमाते हैं कि जिसके माथे शफाअत का सहरा रहा उस जबीने सआदत पे लाखों सलाम। नाजरीन, इस उम्मत में वो कितने खुश नसीब लोग हैं जिनको प्यारे आका की मुक़द्दस पेशानी को चूमना नसीब हुआ। उन होठों का क्या मर्तबा होगा जिन्होंने प्यारे आका की चांद से ज़्यादा रोशन, नूरानी, रहमतों वाली, बरकतों वाली पेशानी को चूमने की सादत हासिल की होगी। उन खुश नसीब हस्तियों में से दो के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इनमें से एक जो कि ऑब्वियस पर्सनैलिटी हैं वो हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु। चुनांचे हज़रत अबू सलमा बयान करते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ और सिद्दीक़ अकबर को इत्तला दी गई और ये भी बताया गया कि उमर सख्त परेशानी की हालत में कह रहे हैं कि जो कहेगा आपका विसाल हो गया मैं उसे कत्ल कर दूंगा,
یہ نیوز ملنے کے بعد صدیق اکبر مسجد میں تشریف لائے اور بغیر کسی کے ساتھ گفتگو کیے حضرت عائشہ کے روم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ آپ کے جسم مبارک پر اس وقت ایک یمنی کپڑا تھا۔ صدیق اکبر نے کپڑا ہٹایا، جھک کر آپ کی پیشانی کو چوما اور پھر رونے لگے۔ دوسرے خوش قسمت صحابی حضرت خزیمہ بن ثابت ہیں۔ یہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج رات میں نے ایک حسین خواب دیکھا ہے کہ میں آپ کی مبارک پیشانی چوم رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی یہ بات سن کر مسکرا دیے۔ ارشاد فرمایا، تم اپنے خواب کی تعبیر ابھی حاصل کر لو۔ ارشاد سنتے ہی آپ محبت بھرے انداز میں آگے بڑھے اور عقیدت و محبت سے پیارے آقا کی پیشانی کو چومنے کی سعادت حاصل کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی بروز کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی بروز لمبی، باریک اور محرابی صورت یعنی کروڈ کمان کی طرح تھی۔ جیسے محراب کا شیپ ہوتا ہے نا، کروڈ وہ جگہ جہاں امام صاحب کھڑے ہو کر نماز پڑھاتے ہیں، اسی طرح کا۔ آئی بروز آپس میں ملی ہوئی تھی یا نہیں، اس حوالے سے حدیث کی کتابوں میں دونوں ٹائپس کی روایات ملتی ہیں۔ کچھ روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی دونوں آئی بروز آپس میں ملی ہوئی تھی، جبکہ کچھ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ دونوں جدا جدا تھیں، جیسا کہ صحابی رسول حضرت ہند بن ابی حالہ کی روایت میں ہے کہ آئی بروز جدا جدا تھی، جبکہ مولا علی کی روایت ہے کہ آپ کی آئی بروز ملی ہوئی تھی۔ اسی طرح حضرت ام معبد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی بروز باریک اور ملی ہوئی تھی۔ اس کنفیوژن کو دور کرنے کے لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں آئی بروز کے درمیان اتنا کم فاصلہ تھا کہ وہ غور سے دیکھنے پر ہی واضح ہوتا تھا۔ اور پھر ناظرین، یہ پاسبل بھی ہے کیونکہ ہر صحابی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر کیفیت میں آنکھ بھر کر دیکھنا، غور سے دیکھنا، یہ پاسبل نہیں تھا۔ وہ نورانیت، جاہ و جلال ہر کسی کے برداشت اور کیفیات الگ تھی، تو جس نے جیسا دیکھا، جیسا فیل کیا، ویسا بیان کر دیا۔ امام احمد رضا خان فرماتے ہیں، جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی، ان بہووں کی لطافت پہ لاکھوں سلام۔ اس شعر میں ہندوستان کے مشہور شاعر، معروف عالم دین، ریسرچر نے بہت ہی خوبصورت انداز میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آئی بروز کی عظمت کو بیان کیا ہے۔ اس شعر کی پہلی لائن میں شاعر نے محراب کا لفظ ذکر کیا اور دوسری لائن میں بھووں کا۔ اس کے پیچھے ایک بڑی ہی خوبصورت وجہ ہے، وہ یہ کہ خوبصورت بھویں یعنی آئی بروز محرابی صورت میں ہوتی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ ابروؤں کی محرابی پن کو دیکھ کر کعبے کی محراب جھک گئی۔ اب شعر کی وضاحت سنیے کہ پیارے آقا کی ولادت کے وقت جو معجزات پیش آئے، ان میں ایک یہ بھی ہے کہ کعبہ نبی کریم کی برتھ پلیس کی ڈائریکشن میں سجدہ ریز ہو گیا تھا۔ آپ کے دادا حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں کہ میں حرم کعبہ میں تھا۔ سحری کے وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی گھڑی آئی تو وہاں موجود تمام بت الٹے منہ گر پڑے اور میں حیران ہو گیا، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو کعبے کی دیوار سے آواز آئی کہ آج مصطفیٰ کی ولادت ہو گئی ہے، جس کے ہاتھوں کفر مٹ جائے گا اور وہ مجھے ان ناپاک بتوں سے نجات دلائے گا، صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کا حکم دے گا۔ انہی روایات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آپ نے فرمایا، جن کے سجدے کو محراب کعبہ چکی، ان بہووں کی لطافت پہ لاکھوں سلام۔ صحابی رسول حضرت ہند بن ابی حالہ فرماتے ہیں کہ پیارے آقا کی دونوں آئی بروز کے درمیان ایک رگ تھی جو جلال کے وقت سرخ یعنی ریڈ ہو جاتی تھی، جس کو دیکھ کر صحابہ حضور کی اس جلالی کیفیت کو اندازہ کر لیتے تھے، فیل کر جاتے تھے۔ بعض اوقات نبی کریم کی مبارک بال پیشانی پر دونوں آئی بروز کے درمیان ہوتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں اللہ کے حضور سجدہ کرتے تھے۔ حضرت عبدالعزیز بن عبید اللہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے وہب بن کیسان کو بالوں پر سجدہ کرتے دیکھا تو میں نے ان سے کہا، اے وہب، آپ اپنی پیشانی کو زمین پر لگائیں یعنی بال پیچھے کریں۔ تو وہ کہنے لگے، میں نے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ انہوں نے نبی کریم کو اپنے مبارک بالوں پر سجدہ کرتے ہوئے دیکھا۔ ناظرین، نبی کریم سے نسبت رکھنے والی ہر چیز بابرکت اور کرامت والی ہے۔ ابن جوزی روایت کرتے ہیں کہ وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غسل دیا گیا تو مولا علی نے پیارے آقا کی ابرو مبارک میں لگے ہوئے پانی کو
منہ میں لے کر پی لیا، اسی کے سبب سے ان کا سینہ قرآن و حدیث کے علوم اور رازوں کا خزانہ بن گیا۔ آپ خود فرماتے ہیں کہ جس دن سے میں نے وہ پانی پیا ہے میری قوت حافظہ بہت بڑھ گئی ہے۔ اسی بہترین بات پر آج کی ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں۔ کل انشاءاللہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کا تذکرہ کریں گے جو کہ بڑی خوبصورت تھی۔ آپ کو اگر ہماری ایپیسوڈ پسند آ رہی ہے تو ہاں اس کو شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک بھی دیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔